अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं हूं आपका मेज़बान वसीम मंशा डोगर। तो हज़रत खालिद बिन वलीद पर मैं एक पहले पार्ट वन वीडियो बना चुका हूं। अगर आप देखना चाहें तो मेरी इससे पहले वाली वीडियो आप देख सकते हैं। तो मैं हज़रत खालिद बिन वलीद जो उस दौर की दो सुपर ताकतें थीं, एक ईरान और दूसरा रोम। ईरान तो फतह हो चुका था, अब बारी थी रूम की। तो रूम में जो पहला किला आया दमिश्क का, जब मुहासरा हुआ तो दमिश्क के मुहासरे के दौरान बड़े अप्स एंड डाउन्स आए। मतलब जो दमिश्क के अंदर सुपा सलार था उसका नाम था सुपा सलार तुमा, और वो रूम के शहनशाह हरकुल का दामाद भी था। तो और वो एक बड़ा मंजा हुआ सुपा सलार भी था। तो हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत अबू अबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, हज़रत ज़रार बिन अज़हर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, और इनकी कमान में 6 दरवाजे थे। वो 6 दरवाज़ों पर उन्होंने उसको घेरे में लिया हुआ था। जब दमिश्क का मुहासरा हो चुका था तो 11 दिन गुजर चुके थे। इसमें मैं आपको ना 3 रियल स्टोरीज सुनाऊंगा जो तारीख में मौजूद है। एक अपनी बहन का अपने भाई के लिए प्यार और कुर्बानी, दूसरा अपनी बीवी की अपने खामद के लिए प्यार और कुर्बानी, और तीसरा एक लवर की अपने लवर के लिए जो उसने किरदार अदा किया। मैं लवर पर बात करूंगा। जब 11 दिन गुजर चुके थे और किले के अंदर सूरत हाल कुछ इस तरह थी कि किले के अंदर भी कहीं से कुमक आने की उम्मीद नहीं थी, और हरकुल के आंख में तीर लग चुका था और वो बुरी तरह जख्मी था। दिल से वो हार मान चुका था और वो अपने मशीरों को बुलाकर मशवरे कर रहा था कि कौन सा ऐसा तरीका हो कि जिससे हम अपनी जानो माल और बाइज्जत तरीके से यहाँ से निकल सके। तो जिस तरह मुसलमानों के जासूस थे, इसी तरह उनके भी अंदर जो यहूदी थे वो बहुत जानते थे हज़रत खालिद बिन वलीद किस कैटेगरी के हैं और हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु किस कैटेगरी के हैं। तो उन्होंने सुपा सलार जो तुमा था उसको ये मशवरा दिया कि अगर आप ये चाहते हैं कि हम अमनो अमान से और बगैर किसी जानी नुकसान के यहाँ से निकल जाएं, और हमें निकलने में अगर हम हथियार डालकर निकल जाएं, तो आप हज़रत अबू बैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से तवक्को कर सकते हैं, क्योंकि हज़रत खालिद बिन वलीद जो हैं वो बड़े स्ट्रिक्ट हैं और वो क़वाइद व ज़वाबित के बड़े पाबंद हैं। तो वो आपको बिल्कुल इस तरह की इजाज़त नहीं देंगे। तो हज़रत खालिद बिन वलीद बाबा शर्क पर उनकी मतलब वो अपनी सालारी में वहाँ पर उनकी जिम्मेदारी थी। और जो दरवाज़ा था बाबा हाविया, वहाँ पर हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे। तो जब 11 दिन गुजर चुके थे तो दीवार फलांग कर रस्सी के जरिए एक नौजवान हज़रत खालिद बिन वलीद रात को हज़रत खालिद बिन वलीद के हजूर पेश हुआ। वो उसने अपना नाम यूनुस इब्ने मरकस बताया और उसने ये अर्ज़ की कि ऐ सुपा सलार, मैं दीवार फलांग कर आया हूँ। तो हज़रत खालिद बिन वलीद ने उससे बड़े सख्त सवालात किए जिसके उसने सही सही जवाबात दिए। तो एंड पर हज़रत खालिद बिन वलीद ने उससे कहा कि क्या तुम इस्लाम कबूल करोगे? तो उसने कहा जी मैं इस्लाम कबूल कर लूँगा, तो उसके लिए मुझे अपना नाम तब्दील करना पड़ेगा। तो हज़रत खालिद बिन वलीद ने फरमाया कि तुम्हारा पहले ही नाम इस्लामी है, तो तुम्हें नाम चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। तो उसने वहाँ पर इस्लाम कबूल कर लिया और कलमा पढ़ लिया। तो उसके बाद हज़रत खालिद बिन वलीद को यूनुस इब्ने मरकस पर यकीन आ गया, और उसने जो वादा किया था वो ये किया था कि जिस दीवार से रस्से के ज़रिए लटकर मैं आया हूँ, मैं आपको जो दमिश्क है, दमिश्क किला, उसके अंदर आपको ले जाऊंगा और आप दरवाज़ा खोल लेना, और इस तरह आपकी जो है सारी फौज
وہ اندر داخل ہو جائے گی، تمام دستے داخل ہو جائیں گے۔ تو حضرت خالد بن ولید نے اس پر یقین کیا، حالانکہ بڑا خطرناک سٹیپ تھا کہ سب سے پہلے حضرت خالد بن ولید نے کمند ڈالی اور اوپر گئے۔ اوپر جا کر انہوں نے باقی بھی 50 لوگ اوپر، چار رسوں کے ذریعے 50 لوگ اوپر آئے، اور اوپر آنے کے بعد وہ جب نیچے گئے تو 40-50 لوگوں سے قلعے کے اندر ان کی لڑائی ہوئی۔ انہوں نے بہت قلیل مدت میں، بہت قلیل ٹائم میں، مختصر وقت میں ان کو جہنم حاصل کر دیا۔ اور پھر جب وہ دروازہ توڑنے لگے تو اس پر بڑی بڑی زنجیریں اور بڑے بڑے تالے لگے ہوئے تھے، جو حضرت خالد بن ولید اور اس کے ساتھ مجاہدین نے ان کو کاٹا اور توڑا، اور دروازہ کھلا۔ جب دروازہ کھلا تو تمام دستے اندر داخل ہو گئے۔ اب جب تمام دستے اندر داخل ہو گئے تو شور و غل اٹھا کہ مسلمان دمشق میں داخل ہو چکے ہیں۔ اب ہرقل تو پہلے ہی یہ چاہ رہا تھا کہ کسی نہ کسی طرح ہمیں امان مل جائے، جان کی امان مل جائے، مال کی امان مل جائے۔ تو انہوں نے فوری طور پر ایک یہودی اپنے مشیر کو بھیجا بابا حاویہ پر، جہاں پر حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ وہاں پر تھے۔ تو اس نے جان کی امان طلب کی اور معاہدہ کیا حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، اور دروازہ باب حاویہ کا جو دروازہ تھا وہ انہوں نے اس کے لیے کھول دیا، اور جو معاہدہ کیا اس میں ان کو مکمل طور پر جانے کی اجازت دے دی گئی۔ جو لوگ جانا چاہتے تھے اور جو فوج جانا چاہتی تھی ان سب کو آزادی دے دی، اور ساتھ میں جو سامان تھا، جو ہیرے جواہرات تھے، جو مال و متاع تھا، وہ سب لے جانے کی اجازت دے دی گئی۔ تو حضرت خالد بن ولید تو جنگ لڑتے لڑتے آ رہے تھے اور مرتے مارتے آ رہے تھے، ان کے جوان شہید بھی ہو رہے تھے۔ بیچ میں عوام بھی ٹپک پڑی جب ان کی عورتوں نے کہا کہ تم بغیرت ہو گئے ہو، تو تمہارے اندر غیرت نہیں بچی، ہماری بچیوں کو لے جائیں گے، ہمیں لے جائیں گے، تو آپ کے اندر غیرت کا کوئی تقاضا نہیں ہے۔ تو انہوں نے بچیاں کلاڑیاں پکڑیاں، تو وہ بھی حضرت خالد بن ولید کے مقابلے میں اتر آئے۔ تو اس طرح حضرت خالد بن ولید کا راستہ روکا گیا، لیکن حضرت خالد بن ولید لڑتے لڑتے آگے بڑھتے رہے۔ لیکن اتنے میں حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو معاہدہ تھا سپہ سالار تمہ، اس نے جو معاہدہ کیا تھا، اس معاہدے کے تحت ابو عبیدہ بھی ایک مقام پر آ کر رک گئے تھے، اور حضرت خالد بن ولید اور حضرت خالد بن ولید کے جتنے بھی مجاہدین تھے ان کی تلواروں سے خون ٹپک رہا تھا۔ تو وہاں پر آ کر حضرت خالد بن ولید بڑے حیران ہوئے، اور حضرت خالد بن ولید چونکہ سپہ سالار تھے فوج کے، اور حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حق حاصل نہیں تھا کہ وہ اپنے سپہ سالار کی موجودگی میں کوئی اتنا بڑا فیصلہ لیں۔ لیکن دوسری طرف حضرت خالد بن ولید کی بھی غلطی تھی کہ انہوں نے جب دیوار پھلانگنے کا فیصلہ کیا تو انہوں نے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اعتماد میں نہیں لیا۔ تو اسی طرح دونوں غلطی کے مرتکب ہوئے۔ تو حضرت خالد بن ولید اور حضرت خالد بن ولید کے ساتھ جتنے بھی مجاہدین تھے، وہ جو ان کے سامنے سے مال و متاع جا رہا تھا، وہ سمجھ رہے تھے کہ یہ ہمارا مال غنیمت ہے اور یہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، ہم نے بڑی مشکل سے دروازہ کھولا اور اپنی جانوں پر کھیل کر یہاں تک پہنچے ہیں، اور انہوں نے یہ سازش کر کے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہمارے مد مقابل لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ اب آج کل کے تو مسلمان نہیں تھے، وہ ایک دوسرے کی شرم حیا تقدس رکھتے تھے۔ حضرت خالد بن ولید نے بڑا دل کیا اور اس معاہدے کو ہونے دیا، لیکن اندر ہی اندر حضرت خالد بن ولید گھٹے جا رہے تھے کہ یہ جو تمہ ہے سپہ سالار، جو شہنشاہ ہرقل کا داماد تھا، وہ تمام مال و متاع، گدے، گاڑیاں، بیل اور بہت بڑی کھیپ لے کر جا رہا تھا، اور بغیر کسی نقصان کے جا رہا تھا۔ تو جب حضرت خالد بن ولید کو غصہ آتا یا حضرت خالد بن ولید ریئیکٹ کرتے تو آگے سے حضرت ابو عبیدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت خالد بن ولید سے کہتے کہ آپ رک جائیں، میں ان کو جان کی مان دے چکا ہوں۔ اچھا، تو اس موقع پر بھی یونس ابن مرقس حضرت خالد بن ولید کے پیچھے سے انہوں نے آواز دی کہ آپ کو دمشق مبارک ہو۔ تو حضرت خالد بن ولید نے پوچھا کہ یونس ابن مرقس کیا بنا آپ کی منگیتر کا؟
تو اس نے کہا کہ میں اپنی منگیتر سے ملا ہوں اور میں نے اپنی منگیتر سے بات کی ہے. تو وہ کہتی ہے جب میں نے اسے کہا کہ میں مسلمان ہو گیا ہوں اور آپ کو یہاں پر اب کوئی نہیں پوچھے گا, آپ بالکل نہ جاؤ اس قافلے کے ساتھ, میرے ساتھ رہ جاؤ. تو اس نے کہا کہ چونکہ تم مسلمان ہو چکے ہو تو میں بالکل آپ کے ساتھ نہیں رہنا چاہوں گی. تو وہ اس قافلے میں شامل ہوگی. تو اس نے عرض کی حضرت خالد بن ولید سے کہ اگر آپ چاہیں تو اس کو یہاں سے زبردستی بھی واپس منگوا سکتے ہیں. تو حضرت خالد بن ولید نے فرمایا کہ اب جو معاہدہ ہو چکا ہے ہم ان کا ایک بال بھی وہاں سے اکھاڑ کر نہیں لا سکتے. تو یونس ابن مرقس نے کہا کہ تو معاہدے میں یہ بھی لکھا گیا تھا کہ 3 دن تک ان کا پیچھا نہیں کیا جائے گا اور 3 دن تک ان کا تعاقب نہیں کیا جائے گا اور 3 دن کے بعد معاہدہ ختم. تو یونس ابن مرقس جب یہ سب کچھ سن رہا تھا, سمجھ رہا تھا, تو اس نے حضرت خالد بن ولید سے عرض کیا کہ میں آپ کو 3 دن گزرنے کے بعد اگر ہم ان پر حملہ کرتے ہیں تو معاہدہ بھی نہیں ٹوٹے گا اور ہم یہ سب کچھ حاصل بھی کر لیں گے. تو حضرت خالد بن ولید نے فرمایا کہ یہ تو اتنے میں کسی قلعے میں داخل ہو جائیں گے اور اس قلعے کو فتح کرنا پھر ایک نئے سرے سے ایک جنگ شروع ہو جائے گی. تو یونس ابن مرقس نے کہا کہ میں یہاں چپے چپے سے واقف ہوں, یہ کسی قلعے میں نہیں جا رہے, یہ انطاکیہ جا رہے ہیں جہاں پر شہنشاہ ہرقل ہے اور اس کا داماد توما اس کے پاس جا رہا ہے. تو یہ 3 دنوں میں انطاکیہ نہیں پہنچ سکیں گے اور ہم 3 دنوں بعد میں آپ کو شارٹ کٹ راستوں سے وہاں پر لے جاؤں گا. تو حضرت خالد بن ولید کو اس کی بات پسند آئی اور مجاہدین بھی بہت پریشان تھے کہ ہمارا مال غنیمت جا رہا ہے, ہماری آنکھوں کے سامنے جا رہا ہے, خزانے جا رہے ہیں. تو حضرت خالد بن ولید نے منصوبہ بنایا اور 3 دن گزرنے کے بعد انہوں نے تعاقب شروع کر دیا. ایک تو جب 3 دن گزرے تو توما پر یہ قیامت گزری کہ انتہائی بارشیں, طوفانی بارشیں اور طوفانوں کے ساتھ بارشیں ان کے اوپر وہ قہر بن کر ٹوٹی اور ان کے تمبو اکھڑ گئے اور ان کا ساز و سامان بکھر گیا. تو اس کے ساتھ ہی مسلمانوں کی افواج نے, گھوڑ سواروں نے ان پر دھاوا بول دیا اور جب دھاوا بولا تو ان کی جنگ و جدل شروع ہو گئی. اب توبہ کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا, ان کی خواتین ان کے ساتھ تھیں, ان کا خزانہ بھی ان کے ساتھ تھا, تو ان کے پاس لڑنے مرنے کے علاوہ کوئی آپشن نہیں تھا. تو حضرت خالد بن ولید نے ترتیب کچھ اس طرح بنائی تھی کہ پہلے 1000 گھوڑ سواروں کو بھیجا, پھر اس کے بعد دوسرے 1000 گھوڑ سواروں کو بھیجا, پھر لاسٹ میں خود آئے. تو بات پھر ہم دیوانے عاشق مجنوں پر لے آتے ہیں. یونس ابن مرقس جب اپنی ہونے والی بیوی کے پاس گیا تو اس کے پاس جا رہا تھا تو اس نے خنجر نکالا اور اپنے پیٹ میں گھونپ لیا. اس نے کہا کہ تم مسلمان ہو چکے ہو, میں تمہارے ساتھ ہرگز نہیں جاؤں گی. تو حضرت خالد بن ولید نے آفر کی اس کو کہ آپ یہ خاتون میں آپ کو دیتا ہوں تو مال غنیمت میں سے, تو یہ خاتون آپ رکھ لیں. تو یونس ابن مرقس نے کہا کہ یہ ہرقل, شہنشاہ ہرقل کی بیٹی ہے تو یہ میں نہیں رکھ سکتا, اور وہ بھی آپ کو فدیہ دے کر یا کسی بھی طریقے سے وہ اپنی بیٹی آپ سے لے لیں گے. اور پھر ہوا بھی اسی طرح کہ ایک وفد آیا اور اس وفد نے عرض کی اور اپنا مدعا بیان کیا. تو حضرت خالد بن ولید نے بغیر کسی فدیہ لیے اس کو, ہرقل کی بیٹی کو ان کے حوالے کر دیا. تو میرا یہ, میں نے بڑی کوشش کی ہے کہ میں اس کو مختصر طریقے سے بیان کر سکوں, بہت ساری چیزیں اس میں مس ہو گئی ہیں, لیکن دمشق اس طرح فتح ہوا. اور پھر دمشق کی جب شہنشاہ ہرقل چاہ رہا تھا کہ میں زیادہ سے زیادہ کمک پہنچاؤں دمشق پر, جب مسلمان دمشق پہنچے نہیں تھے اور جب پہنچ چکے تھے تو ان کی 10,000 پر محیط جو فوج تھی وہ آ رہی تھی اور ساتھ بہت سارے سینکڑوں کی تعداد میں گدھا, گاڑیاں, بیل اور اونٹ جن پر کھانے پینے کا ساز و سامان لدا ہوا تھا وہ آ رہا تھا. تو حضرت زرار بن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھیجا 4000 گھوڑ سوار دے کر, لیکن وہ بڑے ایک منظم انداز سے لڑتے تھے اور اگر پسپا بھی ہوتے تھے تو منظم طریقے سے ہوتے تھے.
تو حضرت ज़रार रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का एक तरीका वारदात था जंग में जाने का कि जब वो जंग में उतरते थे तो अपनी ज़िर्रा भी, अपनी कमीज़ भी उतार देते थे और अपनी ज़िर्रा भी उतार देते थे, और जंग में इस तरह उतर जाते थे कि उनको अपनी जान की परवाह ही नहीं होती थी और वो दुश्मन के बीच में घुस जाते थे। तो उस जंग में हज़रत ज़रार बिन अज़हर गिरफ्तार हो गए, यानी कि वो उनके बहुत अंदर तक चले गए और उन्होंने कहा वो देखो वही आ गया बरना जंगजू, जो वो उसकी शोहरत पहले ही वहाँ पर पहुंची हुई थी। तो उन्होंने उसको गिरफ्तार कर लिया और उसकी जो बहन थी हज़रत हौला बिन अज़हर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उसने अमामा पहना हुआ था और ऐसे उन्होंने कपड़े से अपने आप को लपेटा हुआ था, उसकी आंखें नजर आ रही थी। उसने एक हाथ में बर्छी पकड़ी हुई थी और एक हाथ में तलवार पकड़ी हुई थी, और घोड़ा जो था, घोड़े पर लगामों पर हाथ भी नहीं था, घोड़े को भी कंट्रोल कर रही थी, बर्छी से भी वार कर रही थी, तलवार से भी वार कर रही थी, और दुश्मन के अंदर तक जाकर दुश्मनों को मार भी रही थी, वापस आ रही थी, फिर जा रही थी। तो ये उसकी अपने भाई की मोहब्बत में ये दलेरी थी। उस दौर में खवातीन मर्दों के साथ जंग लड़ने के लिए जाती थी और पीछे जो जख्मी होते थे उनकी मरहम पट्टी करती थी और अपने खामद, अपने वालद और उनके लिए वो पूरी मदद फराम करती थी। तो हज़रत हौला ने मिसाल कायम कर दी, और फिर बाद में जब उनको पता चला कि उसको गिरफ्तार करके शहनशाह हरकुल के पास लेकर जा रहे हैं, तब भी वहाँ पर हौला रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पहुंची और उसने छड़वाया। 700 और भी मुजाहिदीन थे। तो ये भी एक मिसाल है, और एक ये भी मिसाल है कि जब ये जो दमिश्क की जंग में एक मुजाहिद शहीद हो गया तो उसकी बीवी को जब पता चला, चंद दिन पहले ही उनकी शादी हुई थी, तो जब उसको पता चला कि मेरा खामन शहीद हो गया है, तो वो बिल्कुल आपे से पैर हो गई, जैसे मजनू पागल होता है। तो वो अपने खामद की लाश तलाश कर रही थी, जबकि दोनों तरफ से तीर चल रहे थे, पत्थर चल रहे थे। तो उसने जब वो अपने खामद की लाश पर गई, तो चूँकि वो तीर कमान चलाता था तो उसके पास तीर और कमान पड़े हुए थे। उसने तीर और कमान पकड़ा और उसको इतने ज़ोर से खींचा जितने ज़ोर से एक मर्द पूरे ज़ोर से खींच सकता है, और उसने खींच कर वो जिस पादरी ने सलीब पकड़ी हुई थी ना, ये ईसाई सलीब के नाम पर जज्बा दिलाते थे अपने ना जो होते थे उनके सिपाही कि ये सलीब के नाम पर आपने लड़ना है, और ये सारी सलीबी जंगें सलीब के नाम पर ही लड़ी गई। तो उसने जब उसको तीर मारा तो उसके यहाँ गले से यहाँ से क्रॉस हो गया। तो फिर जब दूसरे दिन तुमा फिर इसी तरह लड़ने आया, रात को निकला और उसने बड़ा जोरदार हल्ला बोला, तो फिर उस खातून ने ये किया कि वो अपनी जान की परवाह किए उनके बीच चली गई और उसने तीर खींच के मारा, और जो था सुपसलार तुमा, उसकी आंख में तीर लगा, और वो तीर बस कुछ इस तरह लगा कि उसने हड्डी को फैक्ट्री किया था, तो वो एक आंख से अंधा हो गया। तो ये मेरा ओवरऑल ये स्टोरी सुनाने का मकसद ये था कि ये हमारी तारीख है, हमारे मुसलमानों की तारीख है, ये सच्ची तारीख है। इस पर मुसलमान जो लिखारी हैं और जो अंग्रेज़ लिखारी हैं या जो सलीबियों के लिखारी हैं, कुछ इख्तलाफात के साथ तकरीबन सेम स्टोरी ये हज़रत खालिद बिन वलीद पर ये सारा जो मैं एपिसोड बयान कर रहा हूँ, ये मैं स्टडी के बाद बयान कर रहा हूँ। तो दमिश्क की फतह मुसलमानों ने ये, इसके बाद फिर यरमूक की फतह हुई, फिर किबला अव्वल फतह हुआ, और मुसलमानों को फतुहात का एक ना ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू हो गया। और हज़रत खालिद बिन वलीद को उस वक़्त माजूल हो चुके थे, लेकिन उनको पता नहीं था कि मुझे हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने माजूल कर दिया है, और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वफ़ात पा चुके हैं। तो इन चीज़ों का हज़रत अबू उबैदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उनको बाद में बताया जब दमिश्क की फतह हो चुकी थी और दमिश्क मुसलमानों के कब्ज़े में आ चुका था। तो ये सारी बातें होती हैं। तो इसके साथ ही मैं दोस्तों आपसे इजाज़त चाहूँगा। आपकी मोहब्बतों का तलबगार आपका भाई वसीम मंशा डोगर। आप मेरे वीलॉग सुना करें, लाइक कमेंट और शेयर ज़रूर किया करें, इससे हौसला अफजाई होती है।
آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ.